السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ کو ہوم اسلامک ٹیچنگ میں خوش آمدید۔ امید ہے کہ آپ نے اپنا پچھلا سبق اچھی طرح یاد کر لیا ہوگا۔ آج ہم سورہ نصر کی مشق کریں گے۔ سورہ نصر مدنی سورت ہے، اس میں تین آیتیں اور ایک رکوع ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ سورة النصر مدنية۔ إذا جاء، الف کے اوپر بڑی مد ہے، اس کو 5 سیکنڈ لمبا کیا جائے گا۔ إذا جاء نصر الله، اللہ کے نام سے پہلے را کے اوپر پیش ہے، اس لیے اللہ کے نام کو موٹا کر کے پڑھا جائے گا۔ نصر اللہ، اذا جاء نصر اللہ والفتح۔ والفتح، اس کو والفتح بھی پڑھ سکتے ہیں اور والفتح بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں طرح سے ٹھیک ہے۔ جب اس کو آیت کی وجہ سے ساکن کرنا ہوگا تو والفتح پڑھیں گے، اور جب ساکن نہیں کریں گے تو والفتح پڑھیں گے۔ یہاں پر لا لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ اس کو ساکن نہیں کریں تو تب بھی ٹھیک ہے، اور اگر ساکن کریں تو تب بھی ٹھیک ہے۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس، ورأیت الناس، یہاں پر تا نون کے ساتھ ملا ہوا ہے اس لیے کہ نون کے اوپر شد ہے۔ ورأیت الناس يدخلون، يدخلون فی دین اللہ، فی دین اللہ افواجا، افواجا۔ ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا۔ فسبح، فسبح بحمد، بحمد، فسبح بحمد ربک۔ را کے اوپر زبر ہے اس لیے اس کو موٹا کر کے پڑھا جائے گا۔ ربک واستغفره، واستغفره، فسبح بحمد ربک واستغفره انه کان توابا، انه کان توابا فسبح بحمد ربک واستغفر انه کان توابا۔ اس کو ایک دفعہ میں دوبارہ پڑھ لیتی ہوں، آپ غور سے سن لیں تاکہ آپ کو یاد بھی ہو جائے اور سمجھ میں بھی آ جائے۔ اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم۔